जनाब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। एक मरतबा फिर से खुश आमदीद कहते हैं आपको। ये सेगमेंट कससुल इस्लाम, इसमें कोशिश करेंगे कि ये नशिस्त इसी तरीके से इंशाल्लाह सहरोतार 30 रमज़ान या 30 रमज़ान तक जारी रहेगी। और इसमें कोशिश करेंगे कि कुछ अंबिया इकराम के वाक़यात, कुछ हिकायतें, कुछ डिफरेंट वाक़यात, कुछ मौजूदा सूरत हाल से मुताल्लिक कुछ तमाम तर वाक़यात आपके साथ इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कुछ ना कुछ शेयर कर सकें। आज का वाक़या एक वाक़या भी है, इसमें कोई शक नहीं। आगाज़ कर लेते हैं और साथ ही साथ हिकायत भी है। अब वाक़या भी है और हिकायत भी है। हर वाक़ये में कोई ना कोई हिकायत होती है। क्या वाक़या और क्या हिकायत है आप आपके सामने पेश करने लगे। कोशिश कीजिएगा जनाब। आप भी जरा कोशिश कीजिएगा। ये कम 2 3 4 रमज़ान जरा या ऑडियो वगैरह के कुछ मामला होंगे, थोड़ा सा इग्नोर करना चाहिए जनाब। आवाज में अब एक बादशाह का जिक्र है इस वाक्य के अंदर। और ये इजी करने के लिए जरा स्टार्ट में अगर जाएं, ये बड़े एक जमाना कदीम की बात है, बड़े पुराना वाक्य है। बड़ा एक पुराने वक्त में एक दौरे हुकूमत था। और वो दौरे हुकूमत क्या थी, मतलब उस दौर में क्या होता था, उसका एक रूल था रूल करने के लिए। यानी आप रूल का मतलब होता है आप हुकूमत कर रहे हैं। अब यू आर रूलिंग, उसका भी एक रूल है। अब वो क्या रूल है, बड़ा अजीब व गरीब रूल था। उसका रूल ये था कि एक बादशाह आएगा, 1 साल तक अपनी हुकूमत करेगा। 1 साल के बाद उस कोई फटे नहीं, इलेक्शन वलेक्शन ये मामला। 1 साल हुकूमत करेगा, 1 साल के बाद खुद चुपचाप सुकून से उड़ के वहां से चला जाएगा। और उसको लोग हाथियों पर बिठा कर जैसे जैसे अपने अपने अंदाज में कुछ से एक जजीरे में छोड़ाएंगे। अच्छा बड़ा जी। अच्छा अब ऐसा होने लगा। दूर दूर से मतलब उस हुकूमत के जो अवाम थी वो बड़े खुश भी थी एक तरीके से। अजीब जैसा हुक्मरान वैसी अवाम, उस अंदाज में रिलेटेबल आप कर सकते हैं। कभी खुश होते थी, कभी नाराज होती थी हुक्मरान से, लेकिन सबको पता था 1 साल के लिए आदमी आया है। अच्छा है तो वेरी गुड, नहीं अच्छा तो 1 साल की बात है, और 1 सालों के बाद अच्छा है। अब जितने भी बादशाह इस तरह 1 साल के लिए आए, बड़े खुशी खुशी आते थे, अपने लिए करते थे, जो कुछ करते थे, एंजॉय करते थे। आज की जबान में कहूं तो अपनी हुकूमत को, अपने ढाटो भाट को एंजॉय करते थे। और उसके बाद जब उनके जाने का वक्त आता था, जब उनको छोड़ने आता, बड़े उदास अफसुर्दा, जो कि उनका हक था, बनता भी था, उदास हो जाते थे वो लोग। और क्या होंगे, जाहिर सी बात उदासी होंगे। मामला चेंज हुआ। इसी तरीके से तरतीब चलती रही। बादशाह आता और चेंज हो जाता, बादशाह खुश आता, अफसुर्दा होकर चला जाता, उसके जाने का वक्त। अब कहाँ जाता, उसके साथ क्या होता, ये आपको आगे चल के पता चलेगा। या आम भी ढूंढने नहीं है, वो जजीरे में छोड़ गया है। जजीरे में क्या है, वो जजीरा क्या है, आपको पता चलेगा। अब वो बादशाह जो था, एक बादशाह गया और उसकी जगह एक अब जो नया बादशाह आया, ये थोड़ा सा मुख्तलिफ था पिछले गुजरे बादशाह। कैसे? ये बादशाह इस अंदाज में मुख्तलिफ था कि ये अपने लिए कुछ नहीं करता था, खुद बड़ा सादा लिबास और सादा इंसान था। दूसरों के लिए बड़ा फलाह बहबूद के लिए काम वाम नहीं करता था, लोगों के लिए और अच्छाइयाँ। अवाम भी इससे बड़ी खुश थी, लोग भी बड़े इससे खुश थे। अच्छा अपने लिए नहीं करता, हमारे लिए करता है। लेकिन बहरहाल कुछ भी कर ले, 1 साल बाद इसको जाना तो है। अवाम को भी जानती है, वो भी जानता है। तो अब इसको आए हुए तो 10-15 दिन हुए थे, ये फलाह बहबूद के लिए काम कर रहा था, सब कुछ 10-15 दिन हुए थे, गिनती की अभी इसको। मौरखीन लिखते हैं 10-15 दिन के बाद इस बंदे ने, इस बादशाह ने, इस बंदे ने 10-15 दिन अपने वुज़रा को बुला लिया, अपने तमाम लोगों को बुला लिया, दरबार बैठा दिया। अच्छा भाई ऐसा क्यों कर रहे हैं आप? लोग परेशान के भाई मतलब अभी तो हुआ है, और अब आज की जबान में कहूँ वजीर खारजा भी आ गया, वजीर आ गया, सब आ गया ना, मतलब एक झमकट्टा लग चुका है। वुज़रा बैठे हैं, तो भाई क्या हो गया? अब वो बादशाह कहता है अच्छा सुन कैसी आ रही ना, 10-15 दिनों में सबको बुला लिया जी, बात करनी है बड़ी इंपॉर्टेंट आज की जबान में, कौन जरा रिलेटेबल, ताकि हम लोग समझ सकें उस लैंग्वेज में बात करें। अब बुलाएंगे, अच्छा सब आगे बैठ चुके हैं। अब उसकी नई निराली बात सुने। कहते हैं ये 1 साल के बाद जिस लोगों को, जिस बात, मेरा भी वक्त खत्म हो जाएगा, जब बादशाहों को खत्म कर दिया जाता है, 365 दिन उनकी हुकूमत के पूरे हो जाते हैं, तो उनको जजीरे में छोड़ गया है, जजीरा कहाँ है मुझे वो देखना है। अब परेशान, एक तो ये पहला बादशाह जो लोगों के लिए काम कर रहा है, खुद सादा, फिर दूसरा इसने आते ही 10-15 दिन में जमात बैठा दी है पूरी। अब फिर तीसरा, इसको 365 दिन एंजॉय भी नहीं करना, काम भी नहीं करना, इसको भी आए हुए 10-15 दिन नहीं, इसको पिछले 1 साल के बाद की फिक्र हो रही है कि भाई मतलब क्या होगा, कहाँ जाना।
بادشاہ سلامت آپ آج کے زمانے میں بادشاہ سلامت آپ کام کریں، مطلب آپ کو کیا ضرورت ہے 365 دن پڑے؟ میں کہا مجھے دیکھنا ہے، اب بادشاہ کا حکم ہے، مجال کی چیز کچھ بول سکے، سب پریشان ناخن چباتے تھے نا، سب نے ایک جھمکٹا لگایا، چلو بھائی عوام بھی ہنس رہی ہے کہ بادشاہ پاگل ہو گیا ہے، یہ کیا کر رہا ہے بادشاہ؟ اب بادشاہ سمیت سب لے کے چل پڑے ہیں، اتنا لمبا سفر طے کر کے وہ بادشاہ اس جزیرے میں پہنچا۔ بادشاہ جب جزیرے میں پہنچا، بادشاہ نے دیکھا کیا؟ بادشاہ دیکھتا ہے کہ ادھر تو جنگل ہے، درخت ہیں، جنگلی جانور ہیں، اور نہ صرف یہ ایک جنگلی جزیرہ ویران، نہ صرف یہ وہ اسی پہ پریشان تھا، ساتھ ساتھ جو پچھلے گزرے ہوئے ہمارے بادشاہ تھے اس وقت کے، جو جن کا 1 سال کی مدت پوری ہو جاتی تھی تو وہ وہاں آ جایا کرتے تھے، وہ بادشاہ ان بادشاہوں کی مری ہوئی ہڈیاں ملی، کھوپڑیاں ملی جو جانوروں نے کھا لی تھی۔ اب وہ بادشاہ نے دیکھی، بادشاہ نے کہا یہ میرا حال ہونے والا 365 دن کے بعد، یہ بھی تو دیکھنا تھا نا۔ اب جناب تھا تو وہ بادشاہ سلامت نا، بات کو تو اس کی کوئی منع نہیں کر سکتا تھا نا، بے شک عوام نے اس کو پاگل سمجھا، بے شک وزراء نے اس کی کوئی بات نہ کو اتنی اہمیت نہ دی، لیکن مکمل تو کی نا۔ یہیں پہ بھی اس بات میں بھی انہوں نے تو پریشان ہی ہونا تھا، احمد سے، لیکن بادشاہ تھا عقل مند، اس نے کیا کہا؟ اس نے کہا کہ جناب یہ جو ادھر بڑا غرق حال میں دیکھ رہا ہوں، یہاں پہ اس کو کچھ سمجھ میں نہیں آیا، اس کو کچھ سمجھ میں نہیں۔ اب وہ دیکھ داکھ کے واپس آ گیا، اتنا لمبا سفر طے کر کے وہ واپس آیا بڑا پریشان۔ اچھا اب یاد رہے اس کو آئے ہوئے 10-15 دن ہوئے ہیں، یہ عوام کے لیے کام کر رہا ہے، 10-15 دن میں اس کو پتہ نہیں کیا کھلبلی مچی، اس نے بولا جناب چلیں، یہ لوگ ان کو لے کر نکلے ہیں، یہ وہاں پہنچے ہیں، وہاں یہ حال دیکھتے ہیں، یہ واپس آتے ہیں، 4-5 دن نہیں گزرتے بادشاہ پھر بولتا ہے سارے آ جاؤ جناب، جلدی آ جاؤ۔ اب سب آگے دوبارہ لائن بنا لیتے، اب کیا حکم آ گیا بادشاہ کا، یہ پتہ نہیں سڑک گیا کیا ہو گیا۔ اب بادشاہ کا یہاں بادشاہ سلامت آ چکے ہیں، اب بادشاہ سلامت سب کو حکم دیتے ہیں پھر سے وہاں چلتے ہیں جزیرے میں، ہاں چلو پھر سے۔ اب پریشان یہ کیا ہو رہا ہے؟ اب بادشاہ سلامت کو اپنے ساتھ سوار کیا، اب بادشاہ سلامت کے ساتھ سارے ایک قافلہ بنا، اور اس سارے کے سارے پھر ایک لمبے سفر کے لیے نکل پڑے، اور یہ سفر طے کر کے جزیرے پہنچے۔ جزیرے پہنچے بادشاہ سلامت کے ساتھ، بادشاہ سلامت اس مرتبہ اپنے ساتھ مزدوروں کو بھی لے کے گیا تھا، ساتھ میں حکم دیا تھا بڑے بڑے مزدور بھی بلاؤ، تگڑے، ایک اور پریشان تھے کہ اب کیا وہاں نیا ہونے جا رہا ہے بھائی معاملہ، پریشان ادھر پہنچے، اور بادشاہ سلامت حکم دیا جتنے ادھر درخت ہیں، جتنے ادھر جنگل ہے، اس سب کو 1 ماہ کے اندر اندر ختم کیا جائے، اس جنگل کو، اس جزیرے کو طریقے میں لایا جائے، آج کی زبان میں کہوں تو 1 مہینے کا وقت ہے تمہارے پاس، یہاں سے سارے جنگلی جانوروں کو ہٹایا جائے، اس کی صفائی کی جائے۔ کچھ سمجھ نہیں آیا کیا کریں، بادشاہ کرنا تو تھا، اب وہ کیا۔ یہ حکم دے کر بادشاہ سلامت اپنے واپس محل میں آئے، جب آئے تخت پر بیٹھے، سب کچھ ہوا، مہینے کے اندر اندر جناب ادھر اب جو ہے جنگلی جانور بھی بھاگ گئے، صفائی بھی ہو گئی، اب جناب 1 مہینے کا وقت دیا گیا کہ اس 1 مہینے کے اندر ہمیں میرے لیے بڑا عالیشان محل بنایا جائے، مطلب جتنا آپ اچھا ویژوائز کر سکتے ہیں اس سے کئی زیادہ گنا اچھا، اس نے وہاں اپنے لیے جزیرہ نہیں مطلب ایک الگ شہر بنا لیا۔ یہ الفاظ میرے جملہ میرا کافی ہے یہ سمجھانے کے لیے کہ کیا ہو بنا دیا اس نے جزیرہ۔ اب اس دوران یہ تو بن گیا، جانا بھی اس کو وہی تھا، 365 دن کا واسطہ مکمل ہو گیا۔ اب سب بڑے خوش بھی تھے، لیکن بات یہ حیران بھی تھے، حیران بھی تھے جب پہلے لوگ اپنے حکمرانوں کو چھوڑنے جاتے تھے 1 سال بعد، تو وہ دیکھتے تھے کہ ہمارا حکمران اداس ہے، ظاہر ہے اس کی حکومت ختم ہو گئی ہے، لیکن اس دفعہ لوگوں نے دیکھا کہ یہ بادشاہ خوش ہے، لوگ سمجھے یہ کیا ہے اس کو آخر، وہ بادشاہ سلامت خوش۔ ایک بندے نے سوال کیا، کہا بادشاہ سلامت یہاں سے لوگ واپس جاتے ہیں تو روتے ہیں، آتے ہیں تو ہنستے ہیں، آپ آئے تو خاموش اور اب جا رہے ہیں تو ہنس رہے ہیں، وجہ کیا ہے آپ کی؟ بادشاہ سلامت نے بڑے مطمئن انداز میں جواب دیا، کہا کہ میں جب جزیرے میں گیا تو میں نے جو ہوا کا حال دیکھا، اگر میں 1 سال بعد اپنی حکومت ختم کر کے وہاں جاتا تو میرا بچنا بھی نہیں تھا، میں نے اپنے ابھی کے 1 سال وہاں کے لیے وقف کر دیے، میں نے یہاں سادہ زندگی گزار دی، میں نے جہاں جانا تھا، اصل میں جہاں رہنا تھا، ساری زندگی گزارنی تھی، وہاں اس جگہ کو بہتر کر لیا، تو میں اب جب وہاں جا رہا ہوں تو مجھے پتا ہے کہ میں پرامن زندگی گزار سکوں گا، شاید اکیلے بہت بہترین زندگی بسر کر سکوں گا۔ وہ یہاں سے نکلا، اس کو لوگ وہاں چھوڑنے کے لیے گئے، وہ اپنے شہر میں آباد ہوا اور پھر شاید وہیں مرا
مرا, سب کچھ اس کا ہوا, لیکن اس بات سے ہمیں حکایت کیا ملتی ہے, سیکھنے کو کیا ملتا ہے؟ کہ ذرا یہاں سے سوچ لو, سچا واقعہ یہ حکایت, یہ ذرا یہاں سے سوچ لیجیے کہ جناب یہ جو, اچھا وہ اس کی 1 سال کی زندگی اس نے آگے کی باقی زندگی گزارنے کے لیے بہترین میں لگا. اب آپ اور میں سوچتے ہیں نا, میں چلے سوچتا ہوں, آپ بھی اگر چاہیں تو ذرا سا سوچیے گا, ہم یہ جو اپنی زندگی ہے, کیونکہ ہم سب کا ایمان ہے, یقین ہے کہ موت تو برحق ہے, موت کو تو آپ انکار نہیں کر سکتے, موت کو آپ منع نہیں کر سکتے, موت آنی ہے اور پھر زندہ ہونا ہے, اور پھر وہ آخرت کی زندگی جو ہمیشہ ختم نہیں ہوتی, وہ ہمیشہ رہنے والی ہے. کیا آپ نے یا میں نے اس زندگی میں رہنے کے لیے کچھ تیاری کی ہے؟ کیا آپ کو ایسا لگتا ہے؟ مجھے پرسنلی میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ سے, ہمیں اللہ تعالیٰ راہ راست پر چلائے مجھے, اور سوچیں کیا ہم اس زندگی میں اس زندگی کے لیے کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں. ایک وقفے کے بعد انشاءاللہ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں.